کی ایک عظیم الشان خوشخبری کے پورا ہونے کا کھلا کھلا نشان ہے. اس لیے ان کو میں کہتا ہوں کہ عقل سے کام لیں اور خدا تعالیٰ سے مقابلے سے باز رہیں, اور اللہ تعالیٰ کے آگے جھکتے ہوئے توبہ اور استغفار کریں اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے کے مددگار بن جائیں. لیکن ان لوگوں کی تو آنکھوں اور عقل دونوں پر پردہ پڑا ہوا ہے, پٹیاں بندھی ہوئی ہیں. جو ان سے خدا کے نام پر, اسلام کے نام پر, خدا کے بندوں پر ظلم کروا رہی ہیں, لیکن بھول جاتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کے بندے ظلم و زیادتی کی انتہا پر پہنچتے ہیں تو متاع نصر اللہ کی صدا بلند کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی مدد کب آئے گی؟ تو اللہ تعالیٰ ان نصر اللہ قریب میں جواب دیتا ہے پھر کہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد قریب ہے. بس یہ ظلم جو احمدیوں پر روا رکھے جا رہے ہیں, احمدیوں کو ہر جگہ خدا تعالیٰ کا قرب دلا رہے ہیں. برے صغیر کی تقسیم کے بعد اکثریت ان شر پسند نام نہاد علماء کی پاکستان میں آ گئی تھی, اور یہاں جیسا کہ ہم ہر روز کوئی نہ کوئی واقعہ سنتے ہیں جماعت احمدیہ کے خلاف بھی اور عموماً طور پر بھی, انہوں نے ملک میں ایک طوفان بدتمیزی برپا کیا ہوا ہے. احمدیوں کے خلاف جو سلوک کر رہے ہیں وہ تو ہے ہی, ملک کی بدنامی کا بھی باعث بنتے چلے جا رہے ہیں. یہ لوگ جو آج ملک کے ہمدرد بنے ہوئے ہیں اور احمدیوں کو یہ کہتے ہیں کہ تمہارے پاس اب صرف یہ آپشنز ہیں, یہ راستے ہیں کہ یا تو احمدیت چھوڑ دو, یا ملک چھوڑ دو, یا پھر اپنی زندگی سے ہاتھ دھونے کے لیے تیار ہو جاؤ. اور ظلم کی انتہا یہ ہے کہ یہ سب کچھ اسلام کے نام پر اور رحمت للعالمین کے نام پر کیا جا رہا ہے, اور کہا یہ جاتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے افضل الرسل اور خاتم الانبیاء ہونے کے مقام کو قائم رکھنے کے لیے ہم سب کچھ کر رہے ہیں, دینی غیرت سے ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں. اور جو ملک بقول ان کے اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ہو, وہاں سب سے زیادہ یہ دینی غیرت دکھانے کی ضرورت ہے ان کے نزدیک. اور دینی غیرت یہی ہے کہ خدا کے نام پر خدا کے بندوں کو قتل کرو. پہلی بات تو یہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دینی غیرت جو تمام دنیا میں احمدی دکھا رہے ہیں, یہ لوگ تو ان کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتے. اسلام کا پیغام دنیا کے کونے کونے میں پہنچانے کے لیے جو قربانیاں احمدی کر رہے ہیں, اس کا لاکھواں بلکہ کروڑواں حصہ بھی یہ لوگ نہیں کر رہے. باوجود اس کے کہ کئی مسلمان ممالک جو ہیں تیل کی دولت جو رکھنے والے جو ہیں وہ ان ملاؤں کی مدد کر رہے ہیں, لیکن یہ ان کو اس مدد کو اپنے ذاتی مفاد کے لیے تو استعمال کر رہے ہیں, اپنے خزانے تو اسے بھر رہے ہیں, یا دہشت گردی اور ظلم و بربریت کے لیے تو استعمال کر رہے ہیں وہ دولت, لیکن اسلام کی تبلیغ کے لیے ان کی کوشش کچھ بھی نہیں ہے. یہ مولوی جو آج پاکستان پر بھی سب سے زیادہ حق جتانے والے ہیں بنے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسلام کے اس قلعے میں ہم برداشت نہیں کر سکتے کہ قادیانی اپنے عقیدے کے ساتھ رہ سکیں, ان پر واضح ہو کہ پاکستان بنانے میں تو احمدیوں نے جو کوششیں کی ہیں
اور جس کو تمام شریف النفس شریف النفس غیروں نے بھی مانا ہے، اس کو اس وقت جب یہ سب کوششیں ہو رہی تھیں تو تم لوگ تو جو آج پاکستان کے سب سے بڑے ہمدرد بنے ہوئے اور مالک بننے کی کوشش کر رہے ہو، اس پاکستان کے نظریے کی مخالفت کر رہے تھے. جماعت احمدیہ نے مسلمانوں کے حقوق کے لیے کیا کوششیں کی، اس بارے میں ان کے اپنوں کے بعض بیان پڑھ دیتا ہوں، کیونکہ 23 مارچ یوم پاکستان بھی منایا جاتا ہے، تو اتفاق سے یہ بھی چیز آ گیا ہے سامنے. اس حوالے سے بھی شریف النفس لیکن علم نہ رکھنے والوں کو پتہ چلے، کیونکہ یہ لوگ مولویوں کے ہاتھوں میں بعض پاکستان کی تاریخ کو بھی نہیں جانتے، ان کو پتہ چلے کہ احمدیوں نے کیا کیا ہے مسلمانوں نے ہند کے لیے اور پاکستان کے لیے. ایک ممتاز ادبی اور صحافی شخصیت ہیں، مولانا محمد علی جوہر صاحب تھے، اپنے اخبار ہمدرد 26 ستمبر 1927 میں انہوں نے لکھا کہ ناشکری ہوگی کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد اور ان کی اس منظم جماعت کا ذکر اس سطور میں نہ کریں جنہوں نے اپنے تمام تر توجہات بلا اختلاف عقیدہ تمام مسلمانوں کی بہبودی کے لیے وقف کرتی ہیں، اور وہ وقت دور نہیں جبکہ اسلام کے اس منظم فرقے کا طرز عمل سواد اعظم اسلام کے لیے بالعموم اور ان اشخاص کے لیے بالخصوص جو بسم اللہ کے گنبدوں میں بیٹھ کر خدمت اسلام کے بلند بانگ و در باطن ہیچ دعوی کے خوگر ہیں مشعل راہ ثابت ہوگا. ظاہر میں تو بڑے بلند بانگ دعوے ہیں لیکن اصل میں بالکل معمولی ہیچ چیزیں ہیں جو اعلان وہ کرتے پھرتے ہیں. ان لوگوں کے لیے مرزا بشیر الدین محمود احمد اور ان کی جماعت ایک مشعل راہ ثابت ہوگی. پھر انقلاب اخبار کے مولانا عبد المجید سالک صاحب ہیں، بہت مشہور لیڈر رہے ہیں مسلمانوں کے، لکھتے ہیں کہ جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد نے اس تبصرے کے ذریعے سے، جو ایک تبصرہ اس وقت مسلمانوں کی حالت پہ تھا، اس تبصرے کے ذریعے سے مسلمانوں کی بہت بڑی خدمت انجام دی ہے. جو بڑی بڑی اسلامی جماعتوں کا کام تھا وہ مرزا صاحب نے انجام دیا. پھر پاکستان بنانے کے لیے ہر ایک جانتا ہے قائد اعظم کا ہی اصل ہمیں ہاتھ ہے. ان کا ایک وقت ایسا آیا کہ وہ مایوس ہو کر ہندوستان چھوڑ کر یہاں انگلستان میں آ گئے تھے. انہوں نے خود لکھا ہے کہ مجھے اب ایسا محسوس ہونے لگا کہ میں ہندوستان کی کوئی مدد نہیں کر سکتا، نہ ہندو ذہنیت میں کوئی خوشگوار تبدیلی کر سکتا ہوں، نہ مسلمانوں کی آنکھیں کھول سکتا ہوں. آخر میں نے لندن ہی میں بودوباش کا فیصلہ کر لیا. یہ جو صورتحال تھی اس سے مسلمان جو ہند کے تھے ان کو بڑا سخت دھچکا لگا، اور سب سے زیادہ ہمدردی تو جماعت احمدیہ کو تھی اور خلیفۃ المسیح ثانی کو تھی. تو آپ نے اس کے لیے بڑی کوشش کی، اور یہاں لندن میں اس وقت امام تھے مولانا عبدالرحیم درد صاحب، ان کے ذریعے سے قائد اعظم پر زور ڈالا کہ وہ دوبارہ ہندوستانی سیاست میں آئیں، اور بڑی کوششوں سے درد صاحب نے انہیں قائل کیا. اور خود قائد اعظم نے آخر کہا کہ امام صاحب کی جو بڑی ترغیب تھی بہت زیادہ زور اور تلقین نے میرے لیے کوئی جائے فرار باقی نے نہیں چھوڑی. بلکہ ایک مورخ صحافی ہیں میم شین صاحب غیر جماعت، انہوں نے بھی لکھا ہے کہ مسٹر لیاقت علی خان اور مولانا عبدالرحیم درد امام لندن ہی تھے جنہوں نے مسٹر محمد علی جناح کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ اپنا ارادہ بدلیں اور وطن واپس آ کر قومی سیاست میں اپنا کردار ادا کریں،
ان کے اس کے نتیجے میں مسٹر جناح 1934 میں ہندوستان واپس آ گئے اور مرکزی اسمبلی کے انتخاب میں بلا مقابلہ